तरीक़े पाकिस्तान भी ये पार्ट 2 टॉपिक नंबर 2 है आज हमारा। नंबर 1 पे है, वहदत मगरबी पाकिस्तान का क़याम कब हुआ? 14 अक्टूबर 1954, बी 14 अक्टूबर 1955, सी 14 अक्टूबर 1956, 14 अक्टूबर 1957। तो इसका सही आंसर है 14 अक्टूबर 1955। नंबर 2 पे है, कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने इस्लामी ममालिक में किसको अपना नुमाइंदा बना कर भेजा? नंबर ए पे है, लियाकत अली ख़ान, सर सैयद अहमद ख़ान, मलक फ़िरोज़ ख़ान नून, मुश्ताक अहमद गोरमानी। मलक फ़िरोज़ ख़ान नून सी। तो नंबर 3 पे है, 7 अगस्त 1947 को जब कायद आज़म कराची पहुँचे तो इनकी उम्र थी ए 70 साल, 60 साल, 70 साल, 80 साल या 90 साल। तो इनकी उम्र थी 70 साल। नंबर 4 पे है, इस्लामी मुल्कों में सबसे पहले किसने तस्लीम किया? पाकिस्तान को इस्लामी मुल्कों में सबसे पहले किसने तस्लीम किया? सऊदी अरेबिया ने, यूएई ने, इंडोनेशिया ने या ईरान ने? तो डी वाला है, ईरान ने सबसे पहले पाकिस्तान को तस्लीम किया था। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की खुसूसी माली थे। नंबर ए पे है, इलाही बख्श, मोहम्मद बख्श, अली मोहम्मद, अहमदी। तो नंबर ए वाला है, इलाही बख्श कायद आज़म के खुसूसी माली थे। नंबर 6 पे है, वहदत मगरबी पाकिस्तान के पहले गवर्नर कौन थे? ये बहुत अहम सवाल है। नंबर ए, लियाकत अली ख़ान, नंबर बी, सर सैयद अहमद ख़ान, मलक फ़िरोज़ ख़ान नून, मुश्ताक अहमद गोरमानी। तो नंबर डी है, मुश्ताक अहमद गोरमानी। 7वां, बुनियादी जमहूरियतों का निज़ाम राज किसने किया? कायद आज़म ने, बी लियाकत अली ख़ान ने, सी अयूब ख़ान ने या डी याह्या ख़ान ने? तो इसका जो सही आंसर है वो है सी, अयूब ख़ान ने बुनियादी जमहूरियतों का निज़ाम राज किया। मुल्क में पहला आइन नाफज हुआ 20 मार्च 1956, बी 21 मार्च 1956, सी 22 मार्च 1956 या डी 23 मार्च 1956। तो डी वाला ठीक है, 23 मार्च 1956। नंबर 9 पे है, अयूब ख़ान ने सदर पाकिस्तान का हल्फ उठाया 17 जनवरी 1960, 18 जनवरी 1961, 19 जनवरी 1962 या 20 जनवरी 1963। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है 17 जनवरी 1967। जुल्फ़िकार अली भुट्टो के बतौर सदर तकरीर 17 जनवरी 1960, 21 मार्च 1956, 14 अक्टूबर 1956 या 20 दिसंबर 1971। तो इसका करेक्ट आंसर है, जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने 20 दिसंबर 1971 को तकरीर की थी बतौर सदर पाकिस्तान। नंबर 11 पे है, पाकिस्तान किस हिजरी को बना? सन तो है 14 अगस्त 1947, तो हिजरी 1267, 1367, 1467 या 1470। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है 1367। नंबर 12, सबसे पहले दो कौमी नज़रिया किसने पेश किया? ए सर सैयद अहमद ख़ान ने, बी शाह वलीउल्लाह ने, सी मुजद्दद अल-अफ़सानी ने या डी अल्लामा मोहम्मद इकबाल ने? तो इसका जो है सी वाला ठीक है, सबसे पहले बरसगीर में मुजद्दद अल-अफ़सानी ने दो कौमी नज़रिया पेश किया था। अल्लामा मोहम्मद इकबाल ने मशहूर खुतबा दिया ए 1933 में, बी 1932 में, सी
1931 میں یا ڈی 1930 میں؟ تو اس کا کریکٹ آنسر ہے ڈی 1930 میں۔ قرارداد مقاصد کو کب آئین کا حصہ بنایا گیا؟ 1956، 1962، 1973 یا 1985؟ تو ایوب خان نے اس کو قرارداد مقاصد کو باقاعدہ آئین کا حصہ بنایا تھا 1985 میں۔ پاکستان کے پہلے صدر تھے قائد اعظم محمد علی جناح، بی لیاقت علی خان، سی سکندر مرزا یا ڈی ملا غلام محمد؟ تو اس کا کریکٹ آنسر ہے سی سکندر مرزا، پاکستان کے پہلے صدر تھے۔ پاکستان کے چوتھے گورنر جنرل تھے قائد اعظم محمد علی جناح، لیاقت علی خان، سکندر مرزا یا ملک غلام محمد؟ تو اس کا جو کریکٹ آنسر ہے وہ ہے سکندر مرزا، پاکستان کے چوتھے گورنر جنرل تھے۔ نمبر 16 پہ ہے پاکستان کے 30 گورنر جنرل تھے قائد اعظم محمد علی جناح، لیاقت علی خان، سکندر مرزا، ملک غلام محمد؟ تو اس کا ڈی والا ٹھیک ہے، ملک غلام محمد پاکستان کے تیسرے گورنر جنرل تھے۔ پاکستان کے دوسرے گورنر جنرل تھے خواجہ ناظم الدین، لیاقت علی خان، سکندر مرزا، ڈی ملک غلام محمد؟ تو اس کا جو کریکٹ آنسر ہے وہ ہے خواجہ ناظم الدین، پاکستان کے دوسرے گورنر جنرل تھے۔ وحدت مغربی پاکستان کے پہلے وزیر اعلیٰ تھے؟ یہ بہت اہم سوال ہے، بہت زیادہ امید ہے یہ ضرور آئے گا۔ خواجہ ناظم الدین، لیاقت علی خان، سکندر مرزا یا ڈاکٹر خان صاحب؟ تو اس کا کریکٹ آنسر ہے ڈاکٹر خان صاحب، وحدت مغربی پاکستان کے پہلے وزیر اعلیٰ تھے ادھر مغربی پاکستان کے۔ لیاقت علی خان کب شہید ہوئے؟ 13 اکتوبر 1954، 14 اکتوبر 1955 یا 15 اکتوبر 1956، 16 اکتوبر 1951؟ تو اس کا کریکٹ آنسر ہے 16 اکتوبر 1951۔ شہید ملت کہا جاتا ہے خواجہ ناظم الدین کو، بی لیاقت علی خان کو، سی سکندر مرزا، ڈی ملک غلام محمد؟ تو اس کا جو کریکٹ آنسر ہے بی لیاقت علی خان کو۔ نمبر 21 1956 کے آئین کی دفعات ہیں؟ اے 234، بی 250، سی 260 یا ڈی 270؟ تو جو اس کا کریکٹ آنسر ہے وہ ہے اے 234۔ 22 قائد اعظم نے اپنے مشہور 14 نکات کب پیش کیے؟ اے 1927، بی 1928، سی 1929 یا ڈی 1930؟ تو اس کا جو کریکٹ آنسر ہے وہ ہے سی 1929۔ نمبر 23 جنرل محمد یحییٰ خان نے کب حکومت سنبھالی؟ 23 مارچ 1967، 24 مارچ 1968، 25 مارچ 1969 یا 30 مارچ 1970؟ تو اس کا کریکٹ آنسر ہے 25 مارچ 1969۔ پاکستان میں پہلے عام انتخابات کب ہوئے؟ اے 1956، بی 1960، سی 1969 یا ڈی 1970؟ تو اس کا جو کریکٹ آنسر ہے ڈی 1970۔ تقسیم کے وقت پاکستان کا اثاثوں میں حصہ تھا؟ 700 ملین، بی 750 ملین، سی 800 ملین یا ڈی 850 ملین؟ تو اس کا جو کریکٹ آنسر ہے وہ ہے سی بی 750 ملین۔ 6 ستمبر 1965 میں لاہور پر کتنی اطراف سے حملہ ہوا؟ اے 1 اطراف سے، 2 اطراف سے، 3 اطراف سے یا 4 اطراف سے؟ تو اس کا جو کریکٹ آنسر ہے 3 اطراف سے لاہور پہ حملہ ہوا تھا بھارت میں
بھارت کی طرف سے۔ پاکستان کا پہلا 5 سالہ منصوبہ کب شروع ہوا؟ 1950، بی 1955، سی 1960، ڈی 1965۔ تو اس کا جو کریکٹ آنسر ہے بی 1955۔ پاکستان کے دوسرے وزیر اعظم کون تھے؟ قائد اعظم محمد علی جناح، بی شہید ملت لیاقت علی خان، سی خواجہ ناظم الدین، یا ڈی ملک غلام محمد۔ جو کریکٹ آنسر ہے وہ ہے سی خواجہ ناظم الدین پاکستان کے دوسرے وزیر اعظم تھے۔ پاکستان میں سب سے پہلے ماشاء اللہ کس نے لگایا؟ اے ایوب خان نے، جنرل محمد یحییٰ خان نے، ذوالفقار علی بھٹو نے، یا جنرل پرویز مشرف نے۔ تو اس کا جو کریکٹ آنسر ہے وہ ہے ایوب خان نے 1948 میں۔ لاسٹ والا ہے K2 کا اصل نام کیا ہے؟ کارگل، بی KM2، سی KATE-2، یا گورڈن آنسٹن۔ تو اس کا جو کریکٹ آنسر ہے وہ ہے گورڈن آنسٹن۔